अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। वीडियो नंबर 2 वीक 11। अच्छा जी, हम बात कर रहे थे इम्पैक्ट ऑफ इंटीग्रेशन ऑन ईआरपी। अच्छा, थर्ड पार्टी जब हम प्रोडक्ट्स की बात करते हैं तो वहाँ पर हमारे पास दो इश्यूज आते हैं। एक इशू तो हमने इंटीग्रेशन का डिस्कस कर लिया है कि इंटीग्रेशन विद थर्ड ईआरपी क्या होती है। सेकंड इशू इज़ इंटरफेस, जो इंटरफेस के लिए भी ज़रूरी होती है। अच्छा, जब हम इसकी बात करते हैं तो एन इंटरफेस इज़ अ प्रोसेस बाय विच डाटा और डेटा टेबल्स आर कॉपीड और अपडेटेड टू और फ्रॉम और बोथ टू एंड फ्रॉम द ईआरपी सिस्टम। मतलब यहाँ पर ये है कि हमारे पास जो डाटा होता है उसका जो डेटा एक्सचेंज होता है वो कैसे होना चाहिए, थ्रू इंटरफेसेस होता है। ठीक है। अ, ये दोनों जो हमारे पास इंटीग्रेशन है और इंटरफेसेस हैं, दे आर एक्चुअली डायरेक्टली इम्प्लीमेंटिंग विद द ईआरपी इम्प्लीमेंटेशन, और मिलते जुलते ही लगते हैं। लेकिन इस जो इंटीग्रेशन की अगर हम बात करें तो इंटीग्रेशन जो है वो ज़्यादा एक टेक्निकल इशू है। टेक्निकल इशू क्यों है? क्योंकि वहाँ पर हम डेटा की बात कर रहे हैं। ठीक है, डेटा कहाँ पर आपके पास शेयर होगा। और जब हम इंटरफेस की बात करते हैं तो वहाँ पर हम सिर्फ ये बात करते हैं कि डेटा जो है वो कैसे कॉपी होगा या डेटा आपके पास कैसे रिप्रेजेंट होगा टू और फ्रॉम। ठीक है। आप इंटरफेस से कैसे डेटा देंगे और डेटा आपके पास ईआरपी से कैसे आएगा या ईआरपी पे डेटा कैसे सेव होगा, तो इंटरफेस उसकी बात कर रहे हैं। यहाँ पर हम एक्चुअल डेटा की सेव होने की स्टोरेज की बात कर रहे हैं इंटीग्रेशन में, और रिट्रीवल की भी बात कर रहे हैं। ठीक हो गया। तो जब हम इंटीग्रेशन की बात करते हैं तो वहाँ पर हमारे पास एक हमारे पास ये काम इंटीग्रेशन करने के लिए हमारे पास एक हाईली स्किल्ड आईटी ऑर्गेनाइजेशन का एक हाईली स्किल्ड पर्सन चाहिए, जिसमें कुछ ख़ास बातें होनी चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात होनी चाहिए कि सबसे पहले कि वो हमारा जो ईआरपी है उसका जो इंटरनल डेटा स्ट्रक्चर है उसे उसे क्लियरली पता होना चाहिए। ठीक है, ये इंटीग्रेशन की मैं बात कर रहा हूँ। सिमिलरली, और ईआरपी की कोडिंग से भी उसे अच्छी तरह वाकिफ़ियत होनी चाहिए, ताकि वो डेटा स्ट्रक्चर को और उसकी कोडिंग स्ट्रक्चर को देख कर फिर वो डेटा की या उस थर्ड पार्टी प्रोडक्ट की इंटीग्रेशन करे ईआरपी के साथ। और अगर ये चीज़ ना हो सकी तो फिर हमारे पास इशू आ जाएगा। ठीक हो गया। समटाइम्स जब हमारे पास ईआरपी अलग वेंडर से लिया जाता है और थर्ड पार्टी प्रोडक्ट अलग वेंडर से लिया जाता है, तो वो इस इंटीग्रेशन को जो वेंडर्स होते हैं, अब तो अलग अलग वेंडर्स हो गए, तो वो अलाउ नहीं करते। तो वहाँ पर हमारे पास एक डिपेंडेंसी आ जाती है। वो डिपेंडेंसी किस किस्म की होती है? वो डिपेंडेंसी इस किस्म की होती है कि अगर मैंने अब अपने ईआरपी को अपग्रेड करना है या उसमें कुछ चेंजेस करनी है तो मुझे थर्ड पार्टी प्रोडक्ट में भी उसके मुताबिक ही चेंजेस करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर अब मेरे पास डिपेंडेंसी दोनों पर आ गई है, ताकि अगर मैं एक में अपग्रेड करूँ या उसमें चेंजेस करूँ तो मुझे दूसरे में भी वैसे ही चेंजेस करनी पड़ेगी, ताकि इंटीग्रेशन में कोई इशू ना आए। इंटरफेसेस जो होते हैं वो जो होते हैं वो समटाइम्स इतने कॉम्प्लेक्स नहीं होते इम्प्लीमेंट करना। लेकिन यहाँ पर जो है इस चीज़ को इसका जो नेगेटिव इम्पैक्ट है वो ये है कि समटाइम्स हमारे पास जो अगर हमारे पास इंटरफेस सही ना बना हो तो उसमें हमारे पास जो रिस्पॉन्स है वो थोड़ा सा लेट आता है। ठीक है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपने देखना होता है और देखना होता है कि ये कैसे काम करेंगे। ठीक हो गया जी। तो ये थोड़ा सा दो इश्यूज़ की हमने बात की है, एक इंटीग्रेशन की बात की है और दूसरी हमारे पास हमने बात की है इंटरफेसेस की। अच्छा, अब हमारे पास थर्ड पार्टी प्रोडक्ट में जो हमारे पास सपोर्ट होती है वो एक अनदर इशू होता है जो हम यहाँ पर देखते हैं। लेकिन उससे पहले हम ज़रा देखते हैं कि हमारे पास कैसे हमारे पास दो चीज़ें हैं जिसमें हम स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स की बात करेंगे और मिडल वेयर की बात करेंगे, कि अगर हमारे पास इशू आते हैं रिलेटेड टू द इंटीग्रेशन, तो दो तरीक़ों से स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से और मिडल वेयर से हम कैसे उनको क्या कर सकते हैं, मिनिमाइज़ कर सकते हैं या उनको रिमूव कर सकते हैं। तो हम इनको देखते हैं। ठीक हो गया जी। तो सबसे पहले हम देखते हैं हमारे पास जो एक रेमेडी है, दैट इज़ स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स। स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स होते क्या हैं? अच्छा, जो ईआरपी वेंडर्स हैं, जो ईआरपी बनाते हैं, उन्हें इस चीज़ का क्लियरली अंदाज़ा है कि जब भी आप थर्ड पार्टी प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करते हैं कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, तो उसमें हमारे पास इश्यूज़ आ जाते हैं, इंटीग्रेशन और इंटरफेसेस में इशू आ जाते हैं। ठीक है। तो जो आपके ईआरपी वेंडर्स हैं उनने कुछ स्पेसिफिक अपने थर्ड पार्टी प्रोडक्ट वेंडर्स को आइडेंटिफाई किया हुआ है। ठीक है, और ये अभी ये जो मैं आपको बात बता रहा हूँ ये इन प्रैक्टिस चीज़ आ गई है। वहाँ पर होता है क्या है, जब ईआरपी वेंडर्स अपने कोई अपग्रेड करते हैं
تو دیکھیں اگر لیٹ سے فار ایگزامپل میں نے ای آر پی کو اپنا اپ گریڈ کرنا ہے. اب اپ گریڈ کرنے کے بعد مجھے پتہ چلے کہ جی میرا تو جو میں نے تھرڈ پارٹی پروڈکٹ استعمال کرنا تھا وہ تو کیا ہے ایشوز کر رہا ہے انٹیگریشن میں، کیونکہ اب تو وہ ایک نئی چیز بن کے آ گئی ہے یا اس میں کچھ چینجز آ گئی ہیں، اس کا اسٹرکچر چینج ہو گیا ہے. تو جو میرا تھرڈ پارٹی پروڈکٹ ہے وہ تو ساتھ انٹیگریٹ پراپرلی نہیں ہو رہا. تو اب میں تھرڈ پارٹی وینڈر کو اگر کہوں گا کہ اس میں یہ ایشو آ رہا ہے اس کو ریزالو کریں، تو اٹ ول اگین ٹیک سم ٹائم. ٹھیک ہے، تو اس ٹائم کی وجہ سے ہمارا بزنس پروسیس افیکٹ ہوگا. تو جو ہم ابھی پہلے بات کر رہے تھے، تو ای آر پی کے جو آپ کے پاس وینڈرز ہوتے ہیں ان نے کچھ تھرڈ پارٹی پروڈکٹ کے وینڈرز کو آئیڈینٹیفائی کیا ہوتا ہے. اور ہوتا یہ ہے کہ جب وہ اپنا ایک اپ گریڈ کرنے چاہتے ہوتے ہیں تو اس کا ایک ارلی ورژن جو ہوتا ہے ای آر پی کا ارلی ورژن وہ اپنے کس کو دے دیتے ہیں، یہ تھرڈ پارٹی پروڈکٹس کو دے دیتے ہیں، ان کے وینڈرز کو دے دیتے ہیں، تاکہ ان کے پاس ٹائم ہو کہ جو اپنی نئی تھرڈ پارٹی پروڈکٹ ہے اس میں ان نے بھی اگر اپ گریڈ کرنا ہے یا اس کی انٹیگریشن میں جو ایشو آنے ہیں اس سے پہلے ہی ٹیسٹ کر لیے جائیں، تاکہ آپ کی جو بزنس آرگنائزیشنز ہیں ان کو کیا ہو کوئی کسی دشواری کا یا کسی پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے. تو ہمارے پاس جو تھرڈ پارٹی پروڈکٹ وینڈرز ہوتے ہیں ان کو ہائی اسٹینڈرڈ آف کوالٹی مینٹین کرنا پڑتا ہے کوڈنگ میں، اور اپنے پروڈکٹس کو صحیح طور پہ ویلیڈیٹ کرنا پڑتا ہے کہ ہمارے پاس جو ای آر پی وینڈرز ہیں ان کے سسٹم میں انٹیگریٹی اور ریلائبلٹی برقرار رہے. سملرلی ہمارے پاس جو ایک دوسری چیز آتی ہے وہ آتا ہے مڈل ویئر. اچھا جی، ہمارے پاس جو مڈل ویئر ہوتا ہے، اچھا جیسے اس کا نام ظاہر ہے کہ ان بٹوین مڈل، ٹھیک ہے، ویئر مینس سافٹ ویئر. تو بیسکلی ہمارے پاس جو مڈل ویئر ہوتا ہے اٹ ایکٹ ایز این کیا کہ ہم میڈیٹر کہہ دیں یا آربیٹریٹر کہہ دیں، جو دو پارٹیز کے درمیان میں کام کرے گا. اب ہمارے پاس دو پارٹیز کون سی ہیں؟ ایک ہمارے پاس پارٹی ہمارے پاس ای آر پی ہے، دوسری ہمارے پاس کیا ہے آپ کا تھرڈ پارٹی پروڈکٹس ہیں. اچھا، اب جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ ایک اب ویل نون پرابلم ہے کہ ہمارے پاس جو انٹیگریشن ہے اور انٹرفیسز جو ہیں ای آر پی کے ساتھ وہ پرابلمس کاز کرتی ہیں. تو مڈل ویئر کیا کام کرتا ہے؟ مڈل ویئر تین کام کرتا ہے، یہاں پر لکھا ہوا ہے: ایکسٹریکٹ، ٹرانسلیٹ اینڈ لوڈ. اسے ہم یوزلی ای ٹی ایل بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، ای ٹی ایل ٹولز ہوتے ہیں کہ وہ دو سافٹ ویئرس جو ہمارے پاس ہیں، ای آر پی ہے ایک تھرڈ پارٹی پروڈکٹ ہے، اس سے ڈیٹا کو ایکسٹریکٹ کرے، ٹرانسلیٹ کرے کس کے مطابق؟ اس کے مطابق. فار ایگزامپل اگر آپ نے ای آر پی نے تھرڈ پارٹی پروڈکٹ سے کوئی کام لینا ہے یا سروسز حاصل کرنی ہے، تو جو ایک میسج آئے گا ریکویسٹ کا اس کو ایکسٹریکٹ کرے مڈل ویئر، اس کو ٹرانسلیٹ کرے اکارڈنگ ٹو دا تھنگس جو بات وہ سمجھ سکتا ہے، کدھر کر سکتا ہے، ہمارا تھرڈ پارٹی پروڈکٹ سمجھ سکتا ہے اس میں ٹرانسلیٹ کرے اور پھر اس کے مطابق اس میں لوڈ کریں. سملرلی یہ اگر تھرڈ پارٹی پروڈکٹ نے کوئی کام کرنا ہے تو ادھر سے بھی ایکسٹریکٹ، ٹرانسلیٹ اور لوڈ ویسے ہی کرے جو ہمارا ای آر پی سمجھ سکتا ہے. تو مڈل ویئر ایک ٹیکنیک ہے، ایک ریمیڈی ہے جس کے ذریعے کیا ہوتا ہے، جس کے ذریعے ہمارے پاس جو انٹیگریشن اور انٹرفیسز کے ایشوز ہیں وہ آ جاتے ہیں، ریزالو ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اس میں ہمارے پاس جو الٹیمیٹ گول ہے مڈل ویئر کا وہ ایک سیملیس پروسیس کریٹ کرنا ہے بٹوین ٹو اور مور سسٹم، جہاں پر ہمیں ان سسٹمز کو ماڈیفائی کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. ٹھیک ہے، اور یہ ایک نئی ٹیکنیک ہے اور یہ ود دا پیسج آف ٹائم میچیور ہوتی جا رہی ہے اور مزید سے مزید بہتر ہوتی جا رہی ہے. فائنلی ہماری اس جو ہمارے پاس ویک 11 کی ویڈیو نمبر 2 ہے اس میں ہم ذرا سپورٹ کی بات کرتے ہیں. تھرڈ پارٹی پروڈکٹس یہ سپورٹ ہے کیا؟ سپورٹ دیکھیں، جب ہمارے پاس کوئی ایشو ارائز ہوتا ہے، کیونکہ موسٹلی آرگنائزیشنز جو ہوتی ہیں ان کی اپنی ڈیولپمنٹ ٹیم نہیں ہوتی یا ان کی ڈیولپمنٹ ٹیم چھوٹی ہوتی ہے یا اس ڈیولپمنٹ ٹیم کے اتنے ایکسپرٹیز نہیں ہوتی، تو اس میں ہمیں سپورٹ چاہیے ہوتی ہے ان کیس ہمارے پاس کہیں پرابلم آ جائے تو اس کو ہم نے کیسے ریزالو کرنا ہے. تو یہاں پر سپورٹ ان ٹیکنیکل ایشوز کو ریزالو کرنے کی بات کر رہے ہیں جو ہم وینڈر سے حاصل کرتے ہیں. تو یہاں پر سب تھرڈ پارٹی پروڈکٹس کی سپورٹ کیسے ہوگی ہم نے دیکھنا ہے. یہاں پر جیسے لکھا ہوا تھرڈ پارٹی پروڈکٹ سپورٹ ول ویری آن لیول آف ٹیکنیکل ایکسپرٹیز and the timing of upgrades that coincident with the ERP vendor and upgrades. تو یہاں پر ہمارے پاس جو سپورٹ کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے وہ ضرورت تب ہوتی ہے جب ہمارے پاس اپ گریڈز ہیں، ای آر پی کے سسٹم میں اپ گریڈز آئیں تو اس کے مطابق ہمیں تھرڈ پارٹی جو پروڈکٹ ہوتے ہیں ان کی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اور یہ سپورٹ جو ہوتی ہے یہ ڈفرینٹ لیول پر ہوتی ہے. ٹھیک ہے،
سم ٹائمس بڑے مائنر ایشوز آتے ہیں, سم ٹائم آپ کے پاس ٹیکنیکل ایشوز آ جاتے ہیں جو تھوڑے سے کمپلیکس ہوتے ہیں, تو ڈپینڈنگ آن کہ کس طرح ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو ہمارے پاس جیسے ہم نے پہلے بھی کہا تھا اس ویڈیو کے سٹارٹ میں کہ یہ آپ کے پاس جو ارلی ورژنز آ جاتے ہیں ERP کی, اس پہ اگر ٹیسٹڈ ہوں, ٹھیک ہے, اس کو ویلیڈیٹ کیا جائے, تھرڈ پارٹی وینڈرز جو ہیں اس کو ٹیسٹ کر لیں, اس کو ویلیڈیٹ کر دیا ہے کر دیں, دین اٹ بیکمز ویری ایزی ٹو پرووائڈ سپورٹ ٹو دا آرگنائزیشن. سو اس پوائنٹ آف ویو سے سپورٹ ہمارے پاس دی جاتی ہے فرام دا وینڈر ٹو دا آرگنائزیشن ریلیٹڈ ٹو دا اپ گریڈس جو ہمارے پاس ہوتے ہیں. یہاں پر ہمارے پاس جو ویک 11 ہے اس کی ویڈیو نمبر 2 اینڈ ہوتی ہے. ہم جلد ہی ویڈیو نمبر 3 اسٹارٹ کرتے ہیں. تھینک یو.